إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں اللہ عز و جل جو رب العالمین ہے اس کائنات میں ہر مخلوق کا آنا اسی رب کے حکم سے ہر شے کا وجود اللہ عز و جل کی اذن اور اس کی مرضی سے اور جتنی مخلوق دنیا میں ہیں ان میں سے کئی کا وجود ختم ہو چکا ہے اور ہم ہیں اور ہمارے بعد آنے والے سب کچھ جو ہیں سب کا وجود ختم ہونے والا ہے اور جو چیز جو ذات باقی رہنے والی ہے اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لا الہ الا ہو کل شیء حالک الا وجہ وہی ہے عبادت سجدے رکوع دعا توکل کے لائق لا الہ الا ہو اب کوئی الہ ہے ہی نہیں اگر ہے تو صرف اور صرف اللہ عز و جل کی ذات ہے یہی ہمارا ایمان ہے کل شیء حالک الا وجہ اور جب اللہ عز و جل رب ہے تو جتنی مخلوق دنیا کے اندر ہے سب وہی رب کے حکم سے آئے ہیں اور بس وہی ذات باقی رہنے والی ہے باقی ساری مخلوق جو سو وجود ختم ہونے والا ہے عزیز دوستو ہمارے لیے اللہ عز و جل نے جو وجود دیا ہے ایک ماں کے پیٹ میں ہم زندگی کا حصہ گزار کر آئے ہیں دوسرا اس دنیا میں زندگی کا حصہ گزاریں گے تیسرا زندگی کا مرحلہ جو انسان کا رہے گا وہ برزخ کا رہے گا یعنی مرنے کے بعد سے لے کے قیامت کے دن اٹھائے جانے تک جو زندگی ہے وہ برزخ کی زندگی ہے پھر دوبارہ اٹھائے جانے کے بعد قیامت میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے انسان کی زندگی کے مختلف چار مراحل ہیں یہ وجود دینا وجود ختم کرنا وجود دینا وجود ختم کرنا اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی دی ہوئی زندگی میں اللہ عز و جل کی رضا حاصل کر لے اللہ عز و جل کی خوشنودی حاصل کر لے کس چیز کے ذریعے اس شریعت کے ذریعے جو شریعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے اس عمل کے ذریعے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے عزیز دوستو جو کچھ نیک اعمال ہم کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں امت کو اپنے اعمال کا بھی تذکرہ کر کر سکھاتے اور امت کو بھی اس بات کی ترغیب دیتے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات تعریف شکر گزاری صرف اللہ عز و جل کے لیے کہ جس کی توفیق سے ہم نیک اعمال بجا لاتے ہیں یا جمعہ کے لیے ہم سب کا جمع ہو جانا بے شک یہ توفیق الہی کی وجہ سے بے شک یہ اللہ عز و جل کے حکم اور اس کی جو سو اذن سے کہ کائنات میں کئی لوگ ہوں گے جو کسی مندر اور چھت کی طرف اپنے قدموں کو بڑھاتے ہیں لیکن اللہ عز و جل نے ہمارے جسم کے اعضاء کو بھی یہ توفیق دے دی کہ اس کی بارگاہ کی طرف چل کر آ جائے ہمارے ماتھے کو یہ توفیق اللہ نے دے دی کہ اس کے سامنے اس ماتھے کو ٹکا دیا جائے عزیز دوستو زندگی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں تقوی حاصل کرتے ہوئے زندگی کے لمحہ گزارتا چلا جائے ایسا نہیں ہے کہ تقوی کسی دکان پر مل جائے اور آپ گئے وہاں سے خرید لیں اور ہمیشہ ہمیشہ لائف ٹائم وارنٹی اس کو آپ کی مل جائے کہ آپ اس کو لے کر زندگی گزاریں بلکہ عزیز دوستو تقوی میں کمی بھی ہوتی ہے تقوی میں اضافہ بھی ہوتا ہے تقوی کی کمی برائیوں کی وجہ سے ہوتی ہے تقوی کی کمی زبان کے گناہوں کی وجہ سے تقوی میں کمی آنکھ کے گناہوں کی وجہ سے تقوی میں کمی ہاتھ کے گناہوں کی وجہ سے تقوی میں کمی پیر سے کرنے والے گناہوں کی وجہ سے تقوی میں انسان کی کمی ہوتی ہے انسان بجز تقوی والا دکھتا ہوگا یا ہوتا بھی ہوگا لیکن اس
जिसका तखवे में कम होना और बढ़ना ये बरक है और ये इजाफा होता है नेकियों के जरिए, आपके कदमों से नेकियों की तरफ चलकर जाना, आपके हाथ से नेक काम करना, आपकी जुबान से अच्छी बात कहना, आपकी जात से किसी दूसरों को तकलीफ में नहीं देना, जो कुछ नेक आमाल हम दुनिया में करते हैं यकीनन इससे हमारे ईमान और तखवे में इजाफा होता है। और कोई एक बुराई क्यों ना होती है इससे ईमान और तखवे में कमी पेश आती है। अजीज दोस्तों हमारे लिए जरूरत यह है कि जिंदगी के हर दिन हर लम्हा कोशिश ये करते जाए तखवे में इजाफा हो जाए। अजीज दोस्तों यही उनवान दिया गया कि आखिर तखवा क्या है, बहुत से तजुर्बेकार लोग हैं, उम्र रसीदा लोग हैं, उलमाए किराम भी बैठे होंगे, तखवा जानते होंगे, मैं कोई नई बात तो नहीं लेकिन कुरान और सुन्नत में जो बात है वही बात आपके सामने पेश करूं। अजीज दोस्तों तखवा दरअसल में तौफीक इलाही का नाम है, तखवा दरअसल में ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इज्जत का नाम है, वो जिसे चाहे अपनी रहमत के खजानों में से ये तखवे का खजाना अता कर दे। अजीज दोस्तों ये अल्लाह की खास तौफीक से मिलता है, लेकिन यूं ही नहीं कि तौफीक आप किसी मस्जिद में बैठे रहे और आपको तौफीक मिल जाएगी, नहीं। अजीज दोस्तों तौफीक मिलने के लिए कुछ शरायत है, सबसे पहली शर्त तो यह है कि अगर आप तकवा हासिल करना चाहते हैं तो जान लें यह रब की मर्जी और इज्जत से आता है, और दूसरी चीज ये आता है तो इसके शराइत अल्लाह ने रखे हैं। सबसे पहले उस हदीस में जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ चलकर जाता है तो अल्लाह सुभान व तआला उसकी तरफ दौड़ कर आता है। अजीज दोस्तों तखवे के उसूल के लिए आपको अमल के मैदान में निकलना पड़ेगा। जब कुरान मजीद में हम सूरतुल फातिहा तिलावत करते, पांच वक्त की नमाज अगर एक आदमी या औरत दिन में पढ़ते हैं तो कम से कम 17 मरतबा हम सूरतुल फातिहा की 17 रकअतों में तिलावत करते हैं। जब आते हम सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम या इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम, अजीज दोस्तों इस सिरात के मायने में तखवा छुपा है। जहां हम मांगते हैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल नमाज में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम या रब हमें सिरात पर चला, तो यहां सिरात से मुराद अल्लाह शेख हुसैन रहमतुल्लाह ने सूरतुल फातिहा की तफसीर लिखते हुए कहा जब बंदा रास्ता मांग रहा है तो रास्ता मिल नहीं सकता, रास्ता दरअसल में सूरह फातिहा में इल्म का नाम है, रास्ता दरअसल में सूरह फातिहा में अमल का नाम है। हदीस दोस्तों क्या किताबें नहीं है मसाजिद में, क्या फोटो में किताबें नहीं है, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन नहीं है, मदारिस नहीं है, मुख्तलिफ मुख्तलिफ मकतबे फिक्र के मदारिस दुनिया भर के अंदर फैले हैं, लेकिन हर आदमी पढ़ता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ रब मुझे सीधा रास्ता बता। दरहकीकत में हदीस दोस्तों तकवा मांगा जा रहा है अल्लाह अज़्ज़ा वजल से, या रब सही इल्म सिखा दे जिससे मैं तकवे के रास्ते को पहुंच सकता हूँ, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सही अमल बता दे उन लोगों का जिसके जरिए मैं तकवे के रास्ते पर पहुंच सकता हूँ। इधर मांगना सिखाया गया, अगली आयत में बताया गया कि तकवे के रास्ते पर चलने वाला इल्म किसका इल्म है, तकवे के रास्ते पर चलने वाला अमल किसका है। सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम, या रब्बी उनके तरीके पर चला दे, उनकी तरह इल्म सीखने की तौफीक दे दे, उनकी तरह अमल करने की तौफीक दे दे जिन पर तूने इनाम कर दिया। अनअमत अलैहिम से मतलब ये है दोस्तों कि तक़वा अल्लाह की देन से आता है, ये वो नेमत है, ये वो खशियत है, ये अल्लाह का खौफ है जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इज़्ज़त और उसकी मर्जी से आता है। अदीस दोस्तों तक़वे के तक़वा तौफीक इलाही है, और तौफीक इलाही के लिए सबसे पहले आपको निकलना पड़ेगा, कहां निकलना पड़ेगा, उसूल इल्म के लिए आपको निकलना पड़ेगा, आपको वक्त देना पड़ेगा, दीन सीखना पड़ेगा। न जाने आज तकरीबन 5 से 6 महीने गालिबन हो चुके हैं रमजान के महीने को, जितने लोग न जाने कितने हैं जो रमजान के दिन कुरान बंद हुई तो आज तक कुरान ना खुल सके। अरे दोस्तों कितने हम में ऐसे होंगे जिंदगी के 50, 40, 30, 35, 60 साल को पहुंच गए लेकिन आज तक जिंदगी में पूरे कुरान का तर्जुमा एक बार पढ़ने की तौफीक नहीं मिली। अली दोस्तों फिर हम ये चाह रहे हैं कि तकवा मिल जाए, फिर हम ये चाहते हैं तौफीक मिल जाए, भाई उमरा को जाता है, बहन हज को जाती है, आप कहते हैं मेरे लिए दुआ करना तौफीक की, नहीं तुम दुआ तो करते रहो, कुल भी करते रहो, अरे 17 मरतबा रोना ना तुम कहते हो एक दिन सिरातल मुस्तकीम, लेकिन फिर भी अमल की तौफीक नहीं हो रही, इस वजह से कि तुम्हें इल्म के मैदान में निकलना पड़ेगा, इल्म सीखना पड़ेगा, सुन्नत क्या है पता लगाना पड़ेगा। जिन बातों में जिंदगी के तुम ये समझ लो ये तो छोटी छोटी बातें, नहीं कसम अल्लाह की शरीयत का हुक्म छोटा नहीं हो सकता, अगर है छोटा
چھوٹا تو چھوٹا ایمان ہے جس کی وجہ سے اللہ کی شریعت کی باتیں چھوٹی نظر آئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی باتیں چھوٹی نظر آئی ہے. تو حدیث دوستو، تقویٰ توفیق الہی کا نام ہے، اور توفیق الہی دراصل میں علم کے میدان میں نکلنے سے آپ کو ملے گی. اصول علم کرنا پڑے گا. روزانہ کم سے کم عادت بنائیے قرآن مجید کا کچھ حصہ. صحیح علماء کرام نے جو تفسیر کی ہے، کم سے کم ایک رکوع پڑھنے کے لیے. کتنے لمحے آج تک تو پہلے چبوتروں پر یا ٹھیلا بنڈی ہوٹل میں لوگ وقت گزارتے تھے، اب لوگوں کا اکثر وقت گھر میں گزرا، گھر کے کمرے میں گزرا، کمرے میں تنہائی میں گزرا، اور ہاتھ میں ایک فون لیے میں گزرا. 3 گھنٹے 4 گھنٹے آپ کے چل کے چلے جاتے، لیکن پتا نہیں چلتا آپ کو کہاں ہے. لیکن حدیث دوستو، وہی 3 سے 4 گھنٹے جو دن میں برباد کیے جاتے ہیں یا راتوں میں برباد کیے جاتے ہیں، اس میں اللہ کے دین کا حق ہے. اس لیے کہ تقوی کا اصول اگر آپ کو چاہیے، یہ انسانوں کی سب سے بڑی ضرورت ہے. حدیث دوستو، تقوی توفیق الہی، اور توفیق الہی علم اور عمل سے ہے، اور علم اور عمل ان کا جو صحابہ کرام نے حاصل کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. انعمت علیہم میں انبیاء کرام ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صحابہ کرام کی جماعت ہے. عزیز دوستو، ان کی طرح علم سیکھیں، ان کی طرح علم کو سمجھیں، ان کی طرح عمل کو سمجھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ان کی طرح عمل کے میدان میں ہمیں نکل جانا ہے. عزیز دوستو، وہی علم اور وہی عمل کی مثالیں جو صحابہ کرام نے پیش کی ہیں، انہی سے دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں کہ تقویٰ ہے کیا. تقویٰ در اصل میں عزیز دوستو، جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جو شریعت اسلامی نے ہمارے سامنے پیش کی ہے، تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ اللہ عز و جل کے قریب زندگی کے ہر عمل کے جواب دینے کا ڈر ہمارے پاس ہو. تقویٰ اس چیز کا نام ہے. معمولی بات کیوں نہیں ہوتی؟ انسان کے اندر اس بات کی خشیت ہو، اس بات کا خوف ہو کہ اللہ عز و جل کے بعد پلٹ کر جواب دینا ہے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی، حساب ملے گا، عمل دیا جائے گا، اجر دیا جائے گا، تو حساب دینا ہے عزیز دوستو. اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی، اسے اس کا بھی حساب ملے گا. تقویٰ اس چیز کا نام ہے. تقویٰ ہم اگر چاہتے ہیں اصول کرنا، لیکن سمجھنے بات نہیں آتی ہے کہ اسے سمجھے کیسا. تو عزیز دوستو، عمر بن خطاب اور رضی اللہ عنہ نے سمجھایا، تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ تم اللہ عز و جل کے قریب زندگی میں معمولی بری عمل اس کے بھی جواب دینے سے ڈرو. عمر بن خطاب کی خلافت کا دور، اور مدینے میں بحرین سے کستوری آیا، خوشبو آیا، جو مسلمانوں کے چند لوگوں میں مال غنیمت یا بیت المال سے تقسیم کیا جانا تھا. تو جتنا کستوری جس میں خوشبو ہوتی ہے صحابہ کرام کے گھروں میں تقسیم ہونا تھا، اتنا ہی عمر بن خطاب کے گھر میں تقسیم ہونا تھا. عزیز و تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ اللہ عز و جل کے بعد جواب دے کا خوف ہمارے اندر آ جائے. عمر بن خطاب اور انہوں نے کہا، کاش مجھے کوئی ایسی عورت مل جائے جو اس کستوری کو برابر سے توڑ دے، تاکہ میں انصاف کے ساتھ میرے گھر میں بھی اتنی رکھ لوں، اور انصاف کے ساتھ مسلمانوں کے گھروں میں بھی تھوڑا تھوڑا کر کر بھیجا دوں. حتیٰ کہ ان کی بیوی نے کہا کہ میں یہ کستوری توڑنے میں ماہر ہوں، میں کہتی ہوں آپ کو کہ نا انصافی نہیں کروں گی، اور پورے انصاف کے ساتھ ایک کستوری تول کے آپ کو دوں گی. عمر بن خطاب نے کہا، تجھے کستوری انصاف کے ساتھ تولنے آتا ہوگا، لیکن اس کے باوجود میں تمہیں یہ کستوری تولنے نہیں دے سکتا. کہا، امیر المومنین میرے شوہر، کیا وجہ ہے کہ آپ نے اللہ سے مانگا کہ کوئی عورت مل جائے جو تول دے؟ میں تو آپ کے گھر میں موجود ہوں. کہا، اللہ کے قریب جواب دینے کا خوف، وہی تقویٰ عمر بن خطاب نے سکھایا. کہا، اگر میں تجھے یہ کستوری تولنے کے لیے کہہ دوں، تو اپنے ہاتھوں سے تولے گی، تو بڑے انصاف سے تولے گی، اتنا میرے گھر میں بھی آئے گا، اتنا صحابہ کے گھر میں بھی جائے گا، لیکن جب تو کستوری اپنے ہاتھوں سے تولے گی، کستوری کا کچھ حصہ تیرے ہاتھوں کو لگ جائے گا، اور وہ کستوری تو اپنے بال اور پیٹھ پر لگائے گی، اور اللہ قیامت کے دن اگر عمر کو پوچھے گا، وہ اضافہ کستوری عمر تیرے خلافت کے دور میں تیرے گھر میں جو داخل ہو گئی، اس کا جواب دے دے، تو میں جواب نہیں دے سکتا، لہذا کسی دوسرے کو ذمہ داری دی جائے گی کستوری توڑنے کی. حدیث دوستو، یہ تقویٰ ہے. تقویٰ اس چیز کا نام ہے کہ اللہ عز و جل کے دربار میں جواب دینے کا خوف ہو جائے. یوں تو زندگی نکل جائے گی. انٹرنیٹ جس طرح تیزی کے رفتار پکڑ رہا ہے، 2G تھا، 3G آ گیا، 4G ہے، اب 5G کی باری ہے. زندگی ایسی بڑھتے تیزی سے نکل جائے گی انسانوں کی، اور اللہ نے تو قسم کھا لی ہے زندگی کی. والعصر ان الانسان لفی خسر، ارے ہر زمانے کی قسم ہے، رفتار والا زمانہ ہو، 5G والا
الا الذين امنوا جو ایمان لائیں گے وعملوا الصالحات اور عمل نیک کریں گے تقوی کی زندگی ہی عمل نیک وہ ممکن ہے حدیث جو لوگ تقوی ہوگا اللہ عز و جل کے قریب جواب دے کا خوف ہوگا تب ہی عمل نیک ہو سکے گا لہذا ایمان تو ہم لا چکے ہیں ایمان کے ساتھ ساتھ علم ضروری ہے جتنا علم حاصل کرتے جائیں گے اتنا ایمان میں پختگی آتی جائے گی جتنا علم حاصل کرتے جائیں گے اتنی عمل میں پختگی آتی جائے گی جتنا عمل میں پختگی ہو اتنا تقوی میں پختگی ہو اتنی ہی رب کی ذات سے امید ہے کہ وہ جتنا تقوی ہمارا اضافہ کر دے اتنی ہی اس کی رحمت کی امید آخرت اور دنیا کے اندر انسان لگا سکتا ہے حدیث دوستو یہ تقوی ہے رکھ گیا اور دوسرے معنی شریعت میں اس قرآن اور سنت میں صحابہ اکرام نے جو ہمارے سامنے رکھے یہ کہ اللہ عز و جل کا تقوی اس کی خشیت حاصل کرنے کا ایک مطلب یہ بھی عزیز دوستو کہ جس انسان کے اندر تقوی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ یہ چیز اپنے اندر لا لے کہ اللہ عز و جل کے فیصلے جو ہماری زندگی میں ہو جائے ان تمام فیصلوں سے خوش رہنا یہ تقوی ہے ان تمام فیصلوں پر صبر کرنا یہ تقوی ہے عزیز دوستو زندگی میں لوگ نہ جانے کتنے ایسے ہیں اللہ ہمیں محفوظ رکھے ویسی برائی سے کہ زبانوں سے لوگ اللہ عز و جل کو کہیں گے کہ ہمیں تجھے مل گئے یا رب ہماری زندگی میں ایسا آزما لیا رب مجھے ایسا نازما تو اچھا تھا رب مجھے ایسا آزما لیتا تو اچھا تھا عزیز دوستو صبر یہ ہے تقوی یہ ہے اللہ عز و جل کی خشیت پیدا کرنے کا ایک مزاج یہ بھی ہے کہ زندگی میں اللہ کے جو فیصلے اللہ نے ہمارے کر دی ہیں ہماری تقدیر میں جو بات لکھ دی گئی ہے اس پر خوش ہو جانا اس پر ناراضگی ظاہر نہیں کرنا یہی تقوی کا معاملہ ہے عزیز دوستو کہ اللہ عز و جل کسی کو رکشہ چلانے والا بنا دیا ہے کسی کو آٹو والا بنا دیا ہے کسی کو کروڑپتی بنا دیا ہے ہر ایک کو چاہیے کہ اللہ کے فیصلے سے خوشی کا معاملہ کرے اس لیے کہ کبھی زندگی میں مصیبت آتی ہے کبھی زندگی میں آزمائش آتی ہے کبھی زندگی میں خوشیاں آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صبر اس چیز کا نام ہے جب بندے کو خبر پہنچے کسی صدمے کی اسی وقت جو اس کا ایمان کی کیفیت ہوگی اسی کا امام صبر ہوگا یعنی بندہ اپنی زبان کیا چلائے گا رب پر کیا کفریہ کلمات نکالے گا رب کے بارے میں کوئی برا سوچے گا نہیں عزیز دوستو چاہیے زندگی میں جو فیصلے اللہ نے کر دیے اس پر خوش ہو جانا ہمیشہ زندگی گزارتے چلے جا رہے یعنی حیدرآبادی میں کہیں گے عورتیں عورتیں آپ جیسے زندگی اتار رہے یعنی زبان سے ناشکری چلتے جا رہی کتنے 10 سال سے زندگی آگے بھی بڑھ گئی پھر زبان سے ناشکری چلتے جا رہی ارے یہ کاروبار 10 سال سے پریشان ہو ارے وہی کاروبار سے تم کھانا کھا رہے ہو جو اللہ عز و جل عطا کر رہا ہے وہی کاروبار سے اللہ ایسا عطا کر رہا ہے کہ بچوں کو اسکول پڑھاتے ہو لیکن یہ سب کچھ ہے اس کے باوجود ناشکری زبان سے نہیں جاتی تو اللہ عز و جل کے فیصلوں سے ناشکری ہے یہ تقویٰ نہیں ہو سکتا عزیز دوستو زندگی کے وہ معاملات کے سعد بن نبی رضی اللہ عنہ کہ عہد کے میدان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ چلے جب چلے تو شام کا جو وقت ہوا 70 کے قریب صحابہ کرام عہد کی دن میں جو سو شہید ہو گئے شام ہونے کو بھی مسلمانوں کی لاشیں زمین پر پڑی تھی اور کئی صحابہ کرام تھے جو زخمی تھے جن کے جانے ان کے جسموں سے نکلنے پڑتی ایسے وقت میں کچھ صحابہ کرام پانی پلانے کے لیے مرہم پٹی کرنے کے لیے عہد کی وادی میں جو سب نکلتے ہیں اس میں زید رضی اللہ عنہ نکلے پانی کا مشکیزہ لے کر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زید اگر تجھے عہد کی وادی میں کہیں سعد بن نبی دکھ جائے تو اسے محمد کا سلام عرض کرنا صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ پوچھنا کہ جب تو ملے گا اس وقت سعد بن نبی کی کیفیت کیا ہے عزیز دوستو تقویٰ یہ ہے جو سعد بن نبی بیان کرتے ہیں یہ تقویٰ ہے کہ اللہ عز و جل کے فیصلوں سے خوشی اس چیز کا نام ہے زندگی جیسے تیسے جو سو حالات میں چل رہی ہوگی لیکن قابو میں رکھا ہے اللہ عز و جل انسان اپنی زندگی کی مصیبت کی وجہ سے مر نہیں جاتا انسان اپنی زندگی کی مصیبت کی وجہ سے تباہ برباد نہیں ہو جاتا اس کے ہاتھوں کی کرتوت ہے جو وہ کرتا ہے عزیز دوستو جب زید رضی اللہ عنہ پانی پلانے کے لیے نکلے کچھ دیر کے بعد نظر پڑی سعد بن نبی پر تو کہتے ہیں زید میری جب نظر پڑی تو میں نے دیکھا کہ اس کے جسم پر 70 سے زیادہ تیر اور نیزوں کے نشان تھے
बस खून बहता चला जा रहा था, ऐसे आदमी से उसकी मुलाकात हो गई कि बस जो अपनी जान अपने रब के हवाले करने वाला है। ऐसे हालात में पहुंचकर साद बिन नबी के पास ज़ैद कहते हैं, साद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझे सलाम अर्ज किया है। जैसे सलाम किया वहां मोहम्मद को भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साद बिन नबी का सलाम अर्ज कर देना। अजीज दोस्तों तसव्वुर करके देखिए हालात से कैसी खुशी है। ज़ैद से कहा गया पूछना अगला सवाल ये, इस वक्त तेरी कैफियत क्या है? जमाने के लोगों को बता दे कि तकवा किस चीज का नाम है। जमाने के लोगों को बता दो कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फैसले जो तुम्हारी जिंदगी में होते हैं उस पर खुश होना किस चीज का नाम है। ज़ैद ने पूछा बता तेरी कैफियत अब क्या है? मामूली बच्चा देखकर कहा समझ जाएगा जो अक्ल को पहुंच चुका है, ये आदमी मरने वाला है, लेकिन साद बिन नबी जिसके जिस्म से खून बहता चला जा रहा है वो रब की बारगाह में अपने ईमान का ऐलान करते हुए कयामत तक आने वाले मुसलमानों को उस हदीस में अपना नाम दर्ज करवाने के लिए तकवे के मायने सुनहरे अल्फाजों से लिखाने के लिए साद बिन नबी कहकर ज़ैद अल्लाह के नबी सल्लम से कहना कि साद बिन नबी इस मौत के वक्त में जन्नत की खुशबू सूंघ रहा है कि जो वादा अल्लाह ने उसके नबी ने साद बिन नबी से कर दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। साद ने उस वादे को सच्चा पा लिया। अरे ऐसी मौत से कोई तकलीफ नहीं है, मेरे रब के फैसलों से मुझे परेशानी नहीं है, मैं अपने रब के इस फैसले से भी खुश हूं। अजीज दोस्तों ये तकवा है कि जिंदगी में जैसे तैसे हालात आए उस पर खुश हो जाना, इसलिए कि फैसले अल्लाह की तरफ से आते हैं, मुसीबतें अल्लाह की तरफ से आती है, और मुसीबतों का आना हुक्म इलाही से, मुसीबतों का चला जाना हुक्म इलाही की वजह से। अजीज दोस्तों दो अहम बुनियादी बातें हैं जो तकवे के मायने में है। पांच मिनट और है कि तकवे के एक और माना सहाबाए कराम ने अपनी जिंदगी से और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहदीस से जो हमारे सामने बयान किया। अदीस दोस्तों वो कि शरीयत का जो तरीका है हमारा कल्चर होगा, या मुख्तलिफ इलाके हैं हमारे, हैदराबाद से आप विजयवाड़ा के खाने पीने के अंदाज अलग होंगे, लोगों के दावतों के अंदाज अलग होंगे, लोगों के पहनावे के अंदाज अलग होंगे, लोगों के घरों के कल्चर अलग होंगे, लेकिन अदीस दोस्तों तकवा हमारे कल्चर से हासिल होता है। वो इस तरीके से अजीज दोस्तों कि तकवा का तीसरा माना यह है, इस्लामी तालीम के मुताबिक जो हमारा कल्चर चलता है उस कल्चर को तस्लीम करेंगे। हमारा पहनावा, हमारा खाना पीना, हमारी दुकानदारी, हमारी दावतें, हमारा सजना, हमारा लिबास का पहनना, सब कुछ जो शरीयत की इजाजत में मिलता है उसको आप खूब करते जाइए, लेकिन जिस चीज को शरीयत ने इजाजत नहीं दिया है उस चीज को छोड़ देना है, चाहे हमारा कल्चर हो या दूसरों का कल्चर हो। तीसरे तकवे के माना ये हदीस दोस्तों के कुफार के तरीके से नफरत करना और इस्लामी तरीकों से मोहब्बत करना, ये तकवे के जो तीसरे माने हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा कि आप फरमाते हैं मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन्हुम, जो कोई तुम में से दूसरे कौमों की तरह अमल करेगा, यहाँ ऐसा नहीं हो सकता। मुख्तसर मिसाल दे दो कि कुर्ता पैजामा तो हम भी पहनते हैं, कुर्ता पैजामा तो कुफार भी पहनते हैं, क्या आप कुर्ता पैजामा पहनना छोड़ देंगे? नहीं, मुराद ये है कि जहाँ शरीयत ने कर दिया निशान दे उसको छोड़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा मर्द आदमी के लिए ज़ाफ़रानी रंग का लिबास पहनना मना है, जो कुफार की मुशाबिहत है, बीजेपी आरएसएस के जो फतवा रंग जिसको कहा जाता है वो रंग के कुर्ते पहनना मना है। देखिए कल्चर जब तक शरीयत से नहीं टकराता आगे बढ़िए, जहां शरीयत से कल्चर टकरा जाता है उस अमल को हम छोड़ देंगे, चाहे लिबास का मामला पूछो। अजीज दोस्तों तकवा यही है कि आज जिंदगी में आप पर वो मुसीबत तो नहीं आ गई अल्हम्दुलिल्लाह जो सीरिया के लोगों पर आ गई, कि आपके घरों से के F-16 तैयार गुजर रहा है, कि उनके घरों से इंतजार में कि आज कौन बम डाल कर जाएगा, आज कब घर फना हो जाएगा, ये आजमाइश में तो आज नहीं है, लेकिन घर से निकले, दुकान को गए, दुकान से निकले, मस्जिद को आए, मस्जिद से निकले, शादी खाने को चले गए, शादी खाने से कहीं मिलने चले गए, दोस्तों में चले गए, जिंदगी बस यूं ही चलती चली जा रही है, लेकिन यही जिंदगी के सफर में अभी दोस्तों छोटी छोटी बातें आ जाती हैं जहां हलाल और हराम का लिहाज रखना पड़ता है। यही तकवा है जो दो माने पहले गए हैं, और ये तीसरा माना है मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन्हुम, जो अपनी जिंदगी में दूसरे कौमों के तरीके
فَهُوَ مِنْهُمْ اللہ کے قریب اس عمل میں تو وہ انہی کفار کے جیسا ہو جائے گا۔ عزیز دوستو چھوٹی موٹی باتیں، عورتیں یہاں موجود ہیں مسجد میں کہ جب بچے ہوتے ہیں سال دو سال کے، برتھ ڈے منانے کا جو سو شوق ہے، کیک کاٹنے کا جو تو شوق ہے، یہ سوچ کر کے ایک یا دو سال کر لینا چاہیے۔ فَهُوَ مِنْهُمْ برتھ ڈے منانے کے معاملے میں تو عیسیٰ اور یہودی کے جیسا آپ ہو جائیں گے اگر برتھ ڈے منانے کی کوشش کریں گے۔ عزیز دوستو اس طرح زندگی میں کھانا پینا چلنا ایک ایک بات چھوٹی چھوٹی جو ہوتی ہے اس پر اپنی نظر رکھیں، کس بات سے اللہ عزوجل خوش ہو جائے، کس بات سے احادیث اٹھا کر دیکھیے، کسی ایک چھوٹے سے عمل کی وجہ سے کئی لوگوں کی مغفرت اللہ عزوجل لکھتی ہے۔ یہ تقویٰ ہے، خشیت ہونا ایک ایک چیز کے لیے کہ اللہ عزوجل ہمارے اس عمل سے خوش ہو جائے۔ پتھر کا ہٹا دینا چلتی روڈ سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ صدقہ ہے۔ کسی انسان کو نقصان دینے والی چیز اگر کہیں پڑ جائے وہ ہٹا دینا بھی صدقہ ہے۔ حدیث دوستو یہ صدقے کی کیفیت، یہ خشیت کی کیفیت، یہ اللہ کے فیصلوں پر خوشی کی کیفیت، یہ دوسرے قوموں کا وہ طریقہ، ان کا کھانا پینا پہننا چلنا دعوت ہر چیز جو ہماری شریعت سے ٹکراتا ہے، ان تمام چیزوں کو چھوڑنے کا نام ہی تقویٰ ہے۔ یہی ہم نماز میں مانگ رہے ہیں، اب جب سے آج سے آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، یہ تقویٰ کے اصول کی کیفیت کی ہمارے اندر کیفیت ہونی چاہیے۔ اہدنا الصراط المستقیم، یا رب میں تجھ سے تقویٰ مانگتا ہوں، میں تجھ سے علم مانگتا ہوں، میں تجھ سے عمل مانگتا ہوں، میں تجھ سے جواب دہی کا خوف مانگتا ہوں، میں تیرے فیصلوں سے خوشی مانگتا ہوں، میں دوسرے کفار کے طریقوں سے نفرت مانگتا ہوں۔ جب کہیں گے صراط تو عزیز دوستو تقویٰ کا اصول مانگ رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ عزیز دوستو انعمت علیہم کو بھی سمجھ جائے کہ وہ صحابہ کرام کا معاملہ یہی تھا کہ ہر چیز میں اسے رہنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، محرم کا مہینہ گزرا، تعظیمات آپ کے ذہن میں بڑھ جائے کہ دوسروں سے عبادتوں کے معاملے میں بھی کیسی جو سو مخالفت کی جاتی۔ آپ مدینہ تشریف لائے تو یہود کو دیکھا کہ 10 کا روزہ رکھ رہے ہیں، پوچھا کیوں؟ کہا فرعون سے نجات دی گئی تھی اس دن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم سے زیادہ ہم حق رکھتے ہیں، لہذا مخالفت کا پیغام دیا۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیکھیے مغفرت کی جو دلیل حدیث میں وہ صرف 10 عاشورے کے روزے کی وجہ سے مغفرت ہے کہ گزشتہ سال اور آنے والے سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے جو 10 محرم کا روزہ رکھے گا، لیکن 9 محرم کے روزہ اس میں شامل نہیں ہے۔ 9 محرم کا روزہ کیا ہے؟ وہ تقویٰ سکھاتا ہے، مخالفت کرنا کہا اس وجہ سے کہ یہود کی مخالفت کرنے، ہم 9 کا روزہ رکھیں گے۔ عزیز دوستو عبادتوں میں مخالفت سکھائے گی، روزوں میں مخالفت سکھائے گی، نماز میں مخالفت سکھائے گی، دعوتوں میں مخالفت سکھائے گی، کلچر پہناؤ میں مخالفت سکھائے گی۔ یہ مخالفت کی کیفیت آنا ہمارے اندر اور دین سے محبت رکھنا، یہی ہمارے لیے تقوی کا سبب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس ہائیسٹ لیول پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کے کہ تقوی میں آگے، اخلاق میں آگے، ایمان میں آگے، معراج کا سفر، رب سے پردے کے پیچھے سے کلام، یہ سب کچھ جبریل علیہ السلام کو 2 مرتبہ اپنی اصلی آنکھوں سے اصلی شکل میں جبریل علیہ السلام کو دیکھ لینا۔ حدیث دوستو صحابہ کرام اس کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوان، اس کے باوجود ان کا مزاج یہ ہے کہ احد کی شام کو جب گھر پلٹ رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، تمام صحابہ کرام سے کہا اور ایک سب میں کھڑے ہو جاؤ، میں اپنے رب کی حمد و بیان کر لوں۔ ایسی اللہ کی حمد اور ثنا بیان کی، ایسی تسبیح اور ثنا بیان کی کہ تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں اس طویل دعا کو لکھا گیا، لیکن اس میں ایک جامع دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اس سے انسانوں کو پیغام دیا گیا، تم ایمان اور تقوی کے کس بھی مقام کو پہنچ جاؤ یہ کیفیت مانتے رہنا، علم عمل کرتے ہوئے اللہ سے مانگنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام اس امت کے ہائیسٹ لیول کے لوگ ہیں لیکن پھر بھی دعا کرتے ہیں اللہم حبیب الینا الایمان، اے ربی میرے قریب میرے ایمان کو محبوب کر دینا، وزینہ فی قلوبنا، اسلام کی ساری باتوں کو عمل کرنے کے لیے میرے دل میں خوشی عطا کر دے۔ اللہم حبیب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان، کراہیت دے دے، نفرت دے دے کفر کرنے سے، گناہ کرنے سے، حد سے بڑھ جانے سے، علم حاصل کرنے میں بھی، عمل میں بھی، کسی بھی
اسلام کی تعلیم کو. عزیز دوستو یہی تقویٰ ہے, شریعت کی تمام باتوں سے انتہائی محبت کرنا, اور شریعت نے جن چیزوں کو حرام قرار دے دیا ان سے انتہائی نفرت کرنا. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. إن الحمد لله, الحمد لله عدد ما خلق, والحمد لله ملء ما خلق, والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض, والحمد لله عدد كل شيء. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, ولذكر الله أكبر.